اب حضرت आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा का जब हमल ठहरा तो वो नूर हजरत अब्दुल्ला की पेशानी से निकला और हजरत आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा के उस बतन मुबारक में चले गया। और हजरत आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा क्या कहती है कि जब से मैं हामिला हुई कैसा वो मामला था होगा, जरा इमेजिनेशन करिए कि क्या क्या वो मंजर थे होंगे। कि हजरत आमिना फरमाती है कि कोई रात ऐसी नहीं गई, कोई दिन ऐसा नहीं गया कि जब तक मैं हामिला बनी, जब से कि आखिरी वक्त तक मैं नए नए अजीब व गरीब चीजें देखा करती थी, ताज्जुब में पड़ जाती थी। कभी सो जाती थी तो ख्वाब देखती थी कोई हरकत कर रहा है पैर पे और आवाज देने वाला दे रहा है कि बीबी तुमने जो अपने पेट में जो बतन मुबारक में जिस चीज को लिया हुआ है, जिस चीज का बोझ तुम ले रही हो, बीबी ये बहुत बोझ नहीं है। बीवी जिसको तुम लेकर चल रही हो, जिसको लेकर लेट रही हो, जिसको लेकर बैठती हो उठती हो, बीवी ये कोई आम नहीं है। बीवी तुमको मालूम है ये कौन है? बोले कौन है? बीवी ये तमाम दोनों जहानों के सरदार है। जिन जिन लोगों को सरदारी मिली, हत्ता के नबियों को भी हो, मलाइका को भी हो, बीवी वो सरदारी इनके वसीले से मिली। जिब्राइल अगर बीवी सैयदुल मलाइका बने तो आमिना के लाल के तुम्हारे जो पेट में जो बच्चा है इनके सदक़े बने। बीवी तुम बहुत बड़ी चीज को अपने पेट में लिए हुए हो। अजीजा ने मोहतरम कभी कुछ देख लेती, कभी कुछ देख लेती। वक्त खत्म हो रहा है, घड़ी पे नजर है, लेकिन बातें तवील है। मैं जल्दी जल्दी बोलने के लिए आपको चाहता हूँ कि जल्दी जल्दी अपनी बात को पेश करो। अजीजा ने मोहतरम आप पे कहती है कि 6 महीने गुजर गए। अब 6 महीने में फिर मुझे ख्वाब आया कि बीवी तुमने जिस चीज को उठाए रखा है ये बड़ी मुअज़्ज़ज़ और बड़ी हस्ती है। जब ये दुनिया में आएगी तो सारी दुनिया को रोशन कर देगी, सारे इब्लीस रोना शुरू कर देंगे, भाग देंगे, फुला फुला खबरें मिली। अब हजरत आमिना बिन्त वहब रज़ी अल्लाह अन्हा अम्मा जान हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की फरमाती है कि जब 9 महीने मुकम्मल हुए, अब 12 रबीउल अव्वल की जो परसों गुजर गई, कल गुजर गई, तो 12 रबीउल अव्वल की जब शब आई, अब मैं क्या देखती हूँ कि वो शब जो रात होती है काली होती है, लेकिन मैंने देखा कि वो रात में राई बराबर का कालापन नहीं है। ये क्या अजीब बात है, रात भी है कालापन भी नहीं है, तो मतलब क्या है? तो आप फरमाती है कि रात में राय बराबर का भी कालापन नहीं है, बल्कि पूरी रात चांदनी रात बन गई। कैसा मंजर होगा वो, आज तक हम हमारी जिंदगी में नहीं देखे। थोड़ा इमेजिनेशन करो, जब बंदा 4 मीनार बोलता है तो 4 मीनार तस्वुर में आ जाता है। जब बंदा लाल किला बोलता है तो उसके अंदर खुद ब खुद एक सांचा आ जाता है। यानी कोई स्टोरी, कोई वाकया सुनता है तो खुद से अल्लाह ने हम गुलामों के अंदर, हम गुनहगारों के अंदर एक ऐसी कुव्वत अता फरमाई जो सुनते हैं उसका इमेजिनेशन खुद ब खुद हो जाता है। तो सामईन मोहतरम जरा देखिए कि वो रात में जर्रा आमिना फरमाती है बीबी कि कालापन थोड़ा भी नहीं था, पूरी रात चांदनी हो गई थी, रात पूरी जो है नूरानी हो गई थी। अब घर में कोई न मर्द है ना खातून है, मैं अकेली हूँ अपने घर में। अब्दुल मुत्तलिब जो मेरे ससुर है अपने पूरे बच्चों को लेकर चांदनी रात में अल्लाह के घर का काबतुल्लाह का तवाफ करने निकल गए। न मर्द है न जन है, कोई नहीं। अब घर में मैं अकेली हूँ, वहशत आ रही है, मैं डर रही हूँ कि कोई नहीं है, मैं अकेली हूँ, क्या करूं? अब परेशान हो रही थी बीवी। अब क्या देखती है कि अचानक वो परेशानी में दर्द-ए-ज़ा शुरू हो गया। अब दर्द होना शुरू हो गए कि बच्चा तवल्लुद होने वाला है, उसको दर्द-ए-ज़ा कहते हैं। तो दर्द-ए-ज़ा शुरू हो गया। अब मैं वो तकलीफ में हूं कि मैं क्या देखती हूं कि आसमान से बड़ी बड़ी कद वाली नूरानी खवातीन जो है, नूर से मुनव्वर है, आसमान से बड़ी जमात की मेरे घर में आकर रुक रही है। अब मैं देखकर ताज्जुब में पड़ रही थी कि वो खवातीन में 2 खवातीन ने कहा, 2 खातूनों ने कहा कि बीबी घबराओ नहीं आमिना, टेंशन और परेशानी में मत हो जाओ। मैं जिसको तुम देख रही हो ये ईसा की अम्मा मरियम हूँ, और इनको जो देख रही हो ये आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा है, और ये जो कसीर जमात देख रही हो ये अल्लाह ने जन्नत से हूरों को भेजा है। अजीजा ने मोहतरम आप देखती है और आप कहती है कि मैं जब तकलीफ में थी तो उनका सहारा ले लिया था, और मैं क्या देखती हूँ आसमान और जमीन के बीच में एक पर्दा हाइल हो गया, एक बड़ा सा कपड़ा हाइल हो गया, और कहने वाला कहता है कि लोगों इस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम लोगों से छुपाओ। पर्दा आ गया और फिजाओं में तमाम फरिश्ते तश्त लेकर खड़े हैं। अजीजा ने मोहतरम उसके बाद आप कहती है
کہ جبرائیل علیہ السلام ایک خوبصورت سی کرسی پہ آ کر بیٹھ گئے اور بیٹھ کر کہہ رہے ہیں کہ مجھے اگر سرداری ملی تو اس لڑکے کے طفیل ملی۔ حضور پاک علیہ السلام کے توسل سے ملی بہت ساری خوبیاں اور کوالٹیز اور خصوصیت ان کو آپ نے بیان فرمائی۔ باتیں طویل ہو جائیں گی، وہ باتیں نہیں بتاؤں گا۔ اس کے بعد آپ کہتی ہیں کہ وہ خواتین کے سہارا لے کر اب میں نے خوبصورت انداز میں اب میرے بیٹے کے ولادت کے مراحل طے کیے، اب میرا بیٹا محمد پیدا ہو گیا۔ عزیزان محترم، اب آپ کو ہوش آیا بچہ پیدا ہونے کے بعد۔ اب ظاہر سی بات ہے جس کو ماں کو ہوش آتا ہے بیٹا ہونے کے بعد، پہلے اپنی حالت بعد میں دیکھتی ہے، پہلے جھولے میں تو دیکھتی ہے، یعنی تو اپنے گود میں دیکھتی ہے، بازو میں، پہلو میں کہ بچہ ہے کہ نہیں ہے تو کیسا ہے۔ یہ ماں اپنے مہینوں سے لے کے بچے کو رہتی ہے، تو ولادت کے بعد بچے کو دیکھنا بنتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ بچے کو دیکھا، بچہ دکھ رہا نہیں، اب پریشان ہو گئی، بچہ پیدا ہوا، بچہ میرے پاس نہیں ہے، اتنی میں نے خصوصیت امتیازی شانیں دیکھی، بچہ کیا ہے؟ یہاں سے وہاں نگاہ پھیرنے لگی، وہاں سے یہاں پھیرنے لگی۔ اس کے بعد آپ نے تھوڑا اور نگاہ کو آگے بڑھایا تو آپ جس مکان میں تھی وہاں سے تھوڑا آگے کا آپ کا حجرہ تھا، ایک کمرہ تھا آپ کا۔ اندر کے حجرے میں جب دیکھا کہ نور ہی نور برس رہا ہے، ہر طرف سے نور منور ہے، پوری چاندنی رات جو آسمانوں میں دیکھ رہی تھی وہ پورا نور ان کے حجرے میں آ کے سما گیا، ایسا معلوم ہوتا تھا۔ اب آپ کیا کیے؟ وہی حالت میں قریب گئے تو دیکھنے لگی کہ وہ جو بچہ ہے ایک اونی کپڑے میں ریشم، ہرے ریشم میں لپیٹا ہوا ہے، بچے کی آنکھوں میں سرما ہے اور اس بچے کے جسم سے ایسی خوشبو معطر ہو رہی ہے، ایسا عطر لگایا ہوا ہے کہ آج سے پہلے وہ خوشبو کبھی میں نے نہیں سنی۔ عزیزان محترم، کہتی ہے کہ وہ بچہ اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر عاجزی اور انکساری کے ساتھ دعا کر رہا ہے۔ ذرا سوچئے کہ وہ چھوٹا سا بچہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو ہاتھوں کو اٹھا کر کیا دعا کر رہے تھے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ وہ بچہ اپنے لبوں سے کہہ رہا ہے، ربی حب لی امتی، ربی حب لی امتی، ربی حب لی امتی۔ جب پیدا ہوئے تو دیکھا گیا کہ بچہ ہاتھ اٹھا کر ربی حب لی امتی کہتا ہے، مولا دنیا میں بھیج دیا نا، میری امت کو میرے حوالے کر دے۔ اب عزیزان محترم، وہ تمام چیزوں کو آپ دیکھ لی اور یہ بھی دیکھی کہ بچہ ختنہ شدہ پیدا ہوا، مختون پیدا ہوا۔ اب اس کے بعد آپ کہتی ہے، یہ بات کہہ کر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، بہت ساری باتیں تھی کہنا، لیکن جمعے میں وقت کہاں ملتا ہے اور آپ آتے کہاں سے ہیں جلدی۔ تو عزیزان محترم، کہنے والا کہتا ہے، آسمانوں سے ندا آتی ہے، کہنے والا کہہ رہا ہے کہ لوگوں یہ جو بچہ ہے کوئی معمولی بچہ نہیں ہے، لوگوں اب یہ بچہ آ گیا نا، اس کے اندر اب کوالٹیز کو بھرو، اس کے اندر اب خصوصیتوں کو اس کے اندر شامل کرو، آدم کے اخلاق کو اس بچے میں منتقل کرو، اور شیخ کی معرفت اس بچے کو دو، اور نوح کی شجاعت اس بچے کے اندر بھر دو، اور ابراہیم کی خلت اس بچے کے اندر داخل کر دو، اسماعیل کی وفاداری اس بندے میں منتقل کر دو۔ عزیزان محترم، کہنے والا کہہ رہا ہے، اسحاق کے اندر کی جو کوالٹی رضا کی تھی وہ رضا والی کوالٹی اس بچے کے اندر ڈال دو۔ وہ کہنے والا کہہ رہا ہے کہ دانیال کی محبت اس کے اندر سما دو۔ وہ کہنے والا کہتا ہے کہ موسیٰ کی جو بہادری، جو سختی تھی وہ اس بچے کے اندر ڈال دو، داؤد کا صبر ڈال دو، داؤد کی قوت ڈال دو، ایوب کا صبر بچے میں منتقل کر دو۔ عزیزان محترم، کہنے والا کہتا ہے کہ زکریا کی جو توبہ قبول ہوئی تھی اس قبولیت کی علامت کو اس بچے کے اندر منتقل کر دو، یحییٰ کی عصمت کو اس بچے کے اندر ڈال دو۔ بات رہی عیسیٰ کی تو عیسیٰ کا جو زہد ہے اللہ نے ان کو عطا فرمایا تھا، یہ زہد ڈال دو۔ چنانچہ عزیزان محترم، بابا آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک 1,00,000 کم و پیش انبیاء علیہ السلام دنیا میں آئے تو اللہ نے کہا 1,00,000 کم و پیش انبیاء علیہ السلام کے جو نمونے تھے، جو ان کا کردار تھا، جو ان کی خصوصیت تھی، جو ان کی کوالٹیز تھی، ہر نبی کی ایک ایک بڑی بڑی جو کوالٹیز ہے وہ ساری کوالٹیز کو اس ایک ننھے بچے محمد الرسول اللہ میں منتقل کر دو۔ اب سامعین محترم، کیونکہ اب کسی کو آدم کے اخلاق دیکھنا ہے
تو ان کی سیرت اٹھا کر نہیں دیکھے، محمد کو دیکھے آدم کے اخلاق پڑھ لے، نوح کو دیکھے ان کی شجاعت پڑھ لے، محمد کو دیکھے نوح کی شجاعت پڑھ لے۔ معرفت شیش حاصل کرنا ہو تو محمد کو دیکھے، شیش کی جانب بڑھنے کی ضرورت نہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کا زہد دیکھنا ہو، ابراہیم کی خلت دیکھنی ہو، اسماعیل کی وفاداری دیکھنی ہو، اسحاق کا تقوی ان کی رضا دیکھنی ہو، دانیال کی محبت، موسیٰ کی سختی، ایوب کا صبر دیکھنا ہو، لہذا جس نبی کی جو خصوصیت کو دیکھنا ہو کتابیں کھنگال کے پڑھنے کی ضرورت نہیں، محمد میں دیکھ لو، سب چیزیں دیکھ لو گے۔ یہ کوالٹیز اللہ نے کہا کہ اب تمام نبیوں کا نمونہ ان کے اخلاق اب محمد رسول اللہ کو بنا دیا جائے۔ اب ساری خصوصیتیں امتیازی شان لے کر وہ بچہ پیدا ہوا۔ عزیزان محترم، جب بچہ وہ بڑا ہوتا گیا تو اس بچے کے اخلاق، اس بچے کے کردار، اس بچے کی نبوت کا جو نور تھا اس طرح عالم میں جگمگا گیا، اس طرح عالم میں پھیل گیا۔ کوئی آ کر ابو بکر صدیق بن گیا، کوئی آ کر عمر فاروق بن گیا۔ وہ عمر فاروق کے جو میان سے تلوار لے کر نعوذ باللہ کچھ کرنے چلا تھا، اب وہ عمر فاروق نے جب رخ جانا کا دیدار کیا تو کہا کہ یا رسول اللہ کلمہ پڑھائیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو گیا۔ کوئی عثمان غنی بن گیا تو کوئی علی المرتضیٰ شیر خدا مشکل کشا بن گیا۔ انہی کی اولاد میں کوئی حسن بن گیا، کوئی حسین بن گیا، کوئی کچھ بن گیا تو کوئی کچھ بن گیا۔ اسی طریقے سے حضور پاک علیہ السلام کی امت جنہوں نے ان کو دیکھ کر کلمہ پڑھا، پھیلتی پھیلتی عزیزان محترم صبح قیامت تک آئے گی۔ اس کے بعد قیامت کا منظر ہوگا، اب سارے لوگوں کی حضور پاک علیہ السلام شفاعت کرائیں گے۔ اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، باتیں بڑی بتانا تھا لیکن وقت اجازت نہیں دیا۔ عزیزان محترم، ممکن ہوا تو پھر کبھی وقت ملے گا تو بتائیں گے، اگر آپ بیٹھیں گے تو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ کہنے اور سننے سے زیادہ نیک عمل کی توفیق عطا